بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. دین اسلام کے سرفروش مسلمانوں، پاکستان کے مجاہد جوانوں، میرے بزرگوں، دوستوں، میرے بھائیوں، آج جس جوش اور ولولے کے ساتھ اور خلوص بھرے عزم کے ساتھ آپ اس آزادی مارچ کا حصہ بنے ہوئے ہیں، میں اس کامیاب آزادی مارچ پر پوری قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اس قافلے میں چلنے والے ہر پاکستانی کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ میرے محترم دوستو، اس وقت ہم ملتان میں مدینۃ الاولیاء میں یہ عظیم الشان منظر دیکھ رہے ہیں، تاحد نظر یہ ایک مقصد رکھتا ہے، مثبت مقصد رکھتا ہے، اور یہ اپنی قوم کے لیے وہ حق مانگ رہا ہے جو پاکستان کے آئین نے اسے دیا ہے۔ اس حوالے سے صوبہ سندھ سے آنے والا قافلہ جنوبی پنجاب نے جس طرح استقبال کیا، بلوچستان کے ہمارے بھائی جس جوش اور ولولے کے ساتھ اس میں شریک ہوئے، میں سب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ تمام سیاسی جماعتیں اس وقت آپ کے سامنے اسٹیج پر ہیں، تمام سیاسی جماعتوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ان کا شکر گزار بھی ہوں کہ ایک نازک وقت پر انہوں نے قوم کی رہنمائی کا عظیم فریضہ سر انجام دیا ہے۔ میرے محترم دوستوں، اس بات پر پوری قوم کا اتفاق ہے کہ یہ حکومت جعلی ہے، اس کے پاس عوام کا مینڈیٹ نہیں ہے۔ عوام کا مینڈیٹ یہ ہے جو بتا رہا ہے کہ ہم اس حکمران کو تسلیم نہیں کرتے۔ کون یزید کو، ہم ان لوگوں کو غاصب قرار دیتے ہیں۔ ہم پاکستان میں عوام کے ووٹ پر ڈاکے کو تسلیم نہیں کرتے اور ڈاکو کے خلاف جنگ کا اعلان کرتے ہیں۔ میرے محترم دوستو، اب یہ میدان جہاد ہے، ایک مقدس جہاد۔ جس راستے پر ہم نکلے ہیں یہ اللہ کا راستہ ہے، اور ہم پورے عزم کے ساتھ، پورے شرح صدر کے ساتھ، پوری قوم کو لے کر اس لیے اسلام آباد جا رہے ہیں تاکہ حکمرانوں کو بھی بتا دے اور پوری دنیا کو پیغام جائے کہ پاکستان کا حکمران یا عوام کا حکمران نہیں۔ میرے محترم دوستوں، یہ صرف ناجائز ہی نہیں، یہ نااہل بھی ہے۔ ان نااہلوں نے ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ آج عام غریب آدمی مہنگائی کے ہاتھوں کرب کا شکار ہے، اس کی چیخ و پکار پوری دنیا سن رہی ہے۔ مہنگائی آسمانوں پہ، جس نوجوان نسل کو 1 کروڑ نوکریوں کی امید دلائی تھی، آج
20 से 25 लाख नौजवान बेरोजगार हो गए और अभी 400 इदारों को खत्म करने का फैसला किया है। ये नौकरियां देने की बात है या नौकरियां छीनने की बात है? नौजवान का मुस्तकबिल तारीख हो चुका है। गरीब छावनी वाला वो सुबह शाम का राशन खरीदने के काबिल नहीं रहा है। ऐसे वक्त में आजादी मार्च मुल्क के हर शोबे जिंदगी से वाबस्ता, उस पर कदगने लग रही हैं और मेरे हवाले से तो खुसूसी हिदायत है कि इसकी तस्वीर टीवी पे नहीं दिखानी। जिस हुक्मरान को हमारी तस्वीर से खौफ आता है, कायदे मिल्लत इस्लामिया मौलाना फजलुर रहमान, कायदे मिल्लत इस्लामिया मौलाना फजलुर रहमान, मौलाना कदम बढ़ाओ, मौलाना कदम बढ़ाओ, एक टके के 100 न्याजी, एक टके के 100 न्याजी। और मैं ये भी कह देना चाहता हूं, आपको भी पता है कि मजमूई तौर पर मीडिया का और मुख्तलिफ चैनल पर बैठने वाले एंकर्स का हमारे बारे में रवैया कह रहा है। सो हर चंद कि हमें उनसे शिकायत है, लेकिन इसके बावजूद जब उन पर कतरन लगती है तो हम होते हैं जो मीडिया पर्सन के साथ शाना बशाना खड़े हो जाते हैं। हम उनकी आजादी को उनका आईनी हक तसव्वुर करते हैं। हम अपने गिरे शिकवे भूल जाते हैं। सोशल मीडिया जो इस वक्त हमारा पैगाम पूरी दुनिया को पहुंचा रहा है, आज उन्होंने नेट बंद कर दिया है और कहते हैं ये सिक्योरिटी का मामला है। भाई सिक्योरिटी का मामला था तब हो जब दहशतगर्दों का इज्तिमा हो। इन्होंने तो पाकिस्तान को अमन दिया है, इन्होंने तो पाकिस्तान को अमन देते देते अपने कीमती नौजवान और उलमाओं की शहादत दे दी है, उनके जनाजे उठाए हैं। इस पर अमन लोगों से आप क्यों खौफ खा रहे हैं? रजाकार तंजीम से, रजाकार तंजीम के इस डंडे से उनको खौफ है। लेकिन मैं उन्हें कहना चाहता हूं कि कहा कोहान का डर है, कहा कोहान तो होगा, कहा अफगान का डर है, कहा अफगान तो होगा। मेरे मोहतरम दोस्तों, हमारे आईनी हक को मत छेड़ो। हमने पाकिस्तान के आईन को एक पैसा के मिल्ली तसव्वुर किया है और अगर इस आईन को छोड़ोगे तो फिर पाकिस्तान की सलामती को आप खतरे में डालेंगे, मुल्क की वहदत को पारा करने के जिम्मेदार आप होंगे और पाकिस्तान के कुर्रे अर्ज पर इस नक्शे को अगर नुकसान पहुंचता है तो आप उसके जिम्मेदार होंगे। हम पाकिस्तान की हिफाजत की जंग लड़ रहे हैं, हम अपने वतन अजीज की हिफाजत की जंग रहे हैं, हम इसकी सियासत की जंग लड़ रहे हैं, इसके आईनी हक की जंग लड़ रहे हैं। आज मुल्क का सरमायाकार वो पाकिस्तान से जा रहा है, समझता है कि इस मुल्क में पैसा लगाना पैसे को जाया करना है। हमने चाइना से 70 अरब डॉलर लाए और उन्होंने जाया कर दिए। आज कोई दुनिया का मुल्क हमें कर्ज देने के लिए तैयार नहीं। कश्मीर के बारे में कहते हैं हम कश्मीर की जंग लड़ेंगे, तुम कश्मीर की जंग नहीं लड़ रहे, तुम कश्मीर को बेचकर कमाने की कोशिश कर रहे हो। कश्मीर फरोश हो मगर बस के आंसू मत बहाओ। आज अक्वामे मुत्तहिदा के इंसानी हकूक काउंसिल में आपको करारदाद पेश करने के लिए भी वोट नहीं मिल रहा।
کہتے ہیں بڑی اچھی تقریر کی. یہ میری تقریر نہیں تھی نہ آپ کی تقریر تھی. اس نے بحیثیت وزیر اعظم کے یونائٹڈ نیشن کے فورم پر تقریر کی. اگر اتنی اچھی تقریر تھی تو اس کا کچھ اثر بھی ہونا چاہیے تھا نا. تو اگلے دن ووٹ ہوا. جب ووٹ ہوا ساری زندگی ہمیں ووٹ دینے والوں نے بھی ہمیں ووٹ نہیں دیا. جو مودی کا یار ہے میرے محترم دوستو, آپ کو پتا ہے جب مودی الیکشن کمپین چلا رہا تھا اور ابھی ہندوستان کا الیکشن نہیں ہوا تھا تو عمران خان نے کہا مودی کامیاب ہوگا تو مسئلہ کشمیر کو حل کر دے گا. سو کامیاب بھی ہو گیا اور مسئلہ حل بھی ہو گیا. اس کا معنی یہ ہے کہ آپ کشمیریوں کے انسانی حق کو چھیننے والا, آپ کشمیریوں کے اور خطے کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم کرنے والے کی انتخابی مہم میں حصہ لیا ہے تو پھر نہیں ہوگا کشمیریوں کے ساتھ. سو اگر کشمیر کو حاصل کرنا ہے, کشمیریوں کو حقیقی مدد دینی ہے تو پھر اس حکومت کا خاتمہ ضروری ہے. اگر یہ حکمران رہتا ہے تو پھر اس کے بعد کشمیر کا جو کچھ رہا سہا ہے وہ بھی نہیں رہے گا. میرے محترم دوستو, اللہ ہمارے وطن کی حفاظت فرمائے, اللہ ہمارے وطن کے سرحدات کی حفاظت فرمائے. خدا نہ کرے اگر امتحان کا وقت آیا تو یہ دودھ پینے والے کہیں نظر نہیں آئیں گے. یہی خاکی پوش اپنی فوج کے ساتھ شانہ بشانہ ہو کر وطن عزیز کا دفاع کریں. نعرہ تکبیر, پاکستان کا مطلب کیا, پاکستان کا مطلب کیا, پاکستان کا مطلب کیا. امریکہ کا جو یار ہے, اسرائیل کا جو یار ہے, مودی کا جو یار ہے, قائد محترم قدم بڑھاؤ, قائد محترم قدم بڑھاؤ. میرے محترم دوستو, ریاست کہتی ہے کہ رات کے اندھیرے میں ہمارے راڈار سسٹم کو ناکام کر کے امریکی ہیلی کاپٹر پاکستان میں داخل ہوئے اور ایبٹ آباد کا انہوں نے آپریشن کیا, اسامہ بن لادن کو پکڑا. آج کا حکمران کہتا ہے امریکیوں کو تو راستہ ہی آئی ایس آئی نے بتایا تھا. یہ ہے ریاست کے ساتھ اس کی وفاداری. ریاست کہتی ہے ہم دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں اور ہمارا حکمران کہتا ہے القاعدہ کو تو تربیت ہی آئی ایس آئی نے دی ہے. ریاست کہتی ہے ایران پاکستان کی طرف برے نظروں سے دیکھ رہا ہے. یہ ایران جا کر کہتا ہے ہم تسلیم کرتے ہیں پاکستان کی سرزمین آپ کے خلاف استعمال ہوئی ہے. یہ ہے ملک کا نمائندہ, یہ ہے پاکستان کی زبان بولنے والا, یہ ہے پاکستان کی قیادت کرنے والا جس نے ہر محاذ پر پاکستان کو ایک دفاعی پوزیشن میں ڈالا ہوا ہے. ہم یہ کہتے ہیں آپ ایسے وقفے پر آزادی مارچ کر رہے ہیں جہاں کشمیر کے محاذ پر تناؤ ہے, کشیدگی ہے, سرحد کا معاملہ ہے. اگر واقعی آپ کی نظر میں کشمیر کے کنٹرول آف لائن پر حالات کشیدہ ہیں اور اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم ایسے وقت پر آزادی مارچ نہ کریں, میں پوچھتا ہوں وہاں حالات انڈیا کے ساتھ کشیدہ
और करतार पूरा कॉरिडोर को खोलने के लिए इंडिया के साथ तुम पींगे बढ़ा रहे हो। आज भी तुम ये खेल खेल रहे हो, हिंदुस्तान के साथ एक सरहद खोल रहे हो और दूसरे का हमें ताना देते हो कि वहां हालात खराब है। इसका माना यह है कि तुम कश्मीर के नाम पर हमें ब्लैकमेल कर रहे हो। तुम कश्मीर की जंग नहीं लड़ रहे, तुम एक तरफ कश्मीर के इतिहास पर हिंदुस्तान से जंग की बातें करते हो और दूसरी तरफ इंडिया के साथ करतारपुर कॉरिडोर खोल रहे हो। तजाद, ये तजाद नहीं चलेगा। पाकिस्तान इकाई है और ये नहीं हो सकता कि इस इकाई का किरदार कश्मीर के महाज पर कुछ हो और करतारपुर के महाज पर कुछ हो। पाकिस्तान एक इकाई है, ये नहीं चलेगा कि एक तरफ लाहौर में आप हिंदुस्तान के वजीर आजम का इस्तकबाल कर रहे हो और दूसरी तरफ आप कारगिल पे जंग छेड़ रहे हो। एक इकाई इकाई होती है, उसके दो किरदार सामने नहीं आया करते। तो इस एतबार से मैं अपने तमाम शुरका से अर्ज करता हूं, अपील करता हूं कि पुरजम रहिए, इंशाल्लाह आपका ये सैलाब जब इस्लामाबाद पहुंचेगा तो इक्तदार के ऐवानों पर कब्जा करने वाला ये कचरा इसको बहा कर ले जाएगा इंशाल्लाह। अल्लाह आज पूरे मुल्क में ताजर हड़ताल की तरफ जा रहे हैं, ऐसे मौके पर जबकि हमारा आजादी बास रवा दवा है, ऐसे मौके पर हमारे ताजर हड़ताल कर रहे हैं, मैं उनको इत्मीनान दिलाता हूं इंशाल्लाह पूरी कौम और ये आजादी मार्च आपके पुश पर खड़ी रहेगी। अल्लाह ताला हमारा हमें नासिर हो। अब मुनज्जम तरीके से आगे चलें, बड़े नजम के साथ, गाड़ियां आगे पीछे दौड़ाने की जरूरत नहीं है, नजम के साथ हमने लाहौर पहुंचना है आज और फिर कल हमने लाहौर से इंशाल्लाह आगे रावलपिंडी की तरफ जाना है।